السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولقد جاءكم، اور البتہ تحقیق آئے تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام، بالبینات، واضح دلیلوں یعنی معجزات کے ساتھ. ثم اتخذتم العجل، پھر تم نے بنا لیا بچھڑے کو معبود. من بعدہ، اس کے بعد. وانتم ظالمون، اور تم ہو ہی ظالم. تمہارے پاس تو موسیٰ علیہ السلام یہی دلیلیں لے کر آئے، لیکن تم نے پھر بھی بچھڑا پوجا، تم ہی ہو ظالم. یہ ان کے انکار اور عناد کی ایک اور دلیل ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آیات واضحات اور دلائل لے کر آئے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور یہ کہ معبود صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، لیکن تم اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی تنگ کیا اور الہ واحد کو چھوڑ کر بچھڑے کو معبود بنا. وَإِذْ أَخَذْنَا، اور یاد کرو جب ہم نے لیا، مِيثَاقَكُمْ، تم سے پختہ وعدہ، وَرَفَعْنَا، اور ہم نے بلند کیا، فَوْقَكُمْ، تمہارے اوپر، طور پہاڑ کو، خُذُوا، اور کہا تم کو پکڑو، مَا آتَيْنَاكُمْ، جو ہم نے دیا تمہیں، یعنی قرآن پاک، بقوت، ان قوت کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ. واسمعوا، اور سنو. قالوا، انہوں نے کہا، سمعنا، ہم نے سنا، وعصینا، اور ہم نے نافرمانی کی. واشربوا، وہ پلا دیے گئے، فی قلوبہم، اپنے دلوں میں، عجلہ، بچھڑے کی محبت، بکفرہم، بسبب اپنے کفر کے. قل، کہہ دیجئے، بئس ما، بری ہے وہ چیز، یا امرکم، کے حکم کرتا ہے تمہیں، بھی اس کا، ایمانکم، تمہارا ایمان، ان کنتم مؤمنین، اگر ہو تم مومن. جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم کو طور پہاڑ پر کھڑا کر دیا اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوطی سے تھامو اور سنو، تو انہوں نے کہا، ہم نے سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت پلا دی گئی بسبب ان کے کفر کے. ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہیں برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن ہو. یہ کفر و انکار کی انتہا ہے کہ زبان سے تو انکار اقرار کر کے سن لیا، یعنی اطاعت کریں گے، اور دل میں یہ نیت کی کہ ہم نے کون سا عمل کرنا ہے. ایک تو محبت خود ایسی چیز ہوتی ہے کہ انسان کو اندھا اور بہرا بنا دیتی ہے. دوسرے، اس کو اشربو، پلا دی گئی سے تعبیر کیا گیا، کیونکہ پانی انسان کی رگ و ریشہ میں خوب دوڑتا ہے، جبکہ کھانے کا گزر اس طرح نہیں ہوتا، یعنی عصیان اور بچھڑے کی محبت و عبادت کی وجہ سے. وہ کفر تھا جو ان کے دلوں میں گھر کر چکا تھا.